पैनोरामा में मज़हर अली का सलाम कबूल हो। जो इंग्लिश लिटरेचर और लिंग्विस्टिक्स से रग़बत रखते हैं वो एजुकेशनल पैनोरामा की प्ले लिस्ट इंग्लिश लिटरेचर एंड लिंग्विस्टिक में जाकर तरतीब के साथ लेक्चर सुन सकते हैं। आज हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर का बहुत ही अहम टॉपिक 18th सेंचुरी लिटरेचर है। 18th सेंचुरी लिटरेचर बहुत वुसअत का हामिल है और इसको मजमूई तौर पर, जैसा कि मैंने प्रीवियस लेक्चर में आपको बताया था कि दो चीज़ें कभी क्लासिसिज्म आ जाती है, कभी रोमांटिसिज्म, ये साइड बाय साइड चलती रही हैं। तो इस एज को कहा जाता है क्लासिकल एज। ये चूंकि ग्रीक और रोम और इटली के क्लासिक्स जो थे उनको फॉलो करते थे, लिहाजा इसको क्लासिकल एज के साथ साथ सोडो का मतलब होता है नकली, सोडो क्लासिकल एज भी कहा जाता है, या न्यू NEO न्यू यानी नई क्लासिकल है, क्योंकि ये उनको इमिटेट कर रहे थे, उनकी नकल कर रहे थे। तो तीन नाम आपने याद रखने हैं। क्लासिकल एज भी इसको कहा जाता है 18th सेंचुरी को, सोडो क्लासिकल एज भी कहा जाता है, न्यू क्लासिकल एज भी कहा जाता है। आपको पता है रोम के बादशाह अगस्टन के दौर में बहुत ज़्यादा लिटरेचर प्रोड्यूस और बहुत म्यारी लिटरेचर लिखा गया, तो इस उन्वान से इसे अगस्टन एज भी कहा जाता है। और इस 18th सेंचुरी से पहले नावल का वजूद नहीं था, तो नावल स्टार्ट हुआ तो इसको एज ऑफ नावल भी कहा जाता है। तो मैं फिर रिपीट कर दूं, 18th सेंचुरी लिटरेचर, क्लासिकल एज, अगस्टन एज या एज ऑफ नावल। अच्छा, इस एज में दो बड़ी शख्सियात का दावर है। एक एज ऑफ पोप यानी पोप के नाम पर है, जो 1700 से शुरू होती है और 1744 यानी 44 तक जाती है। और उसके साथ ही दूसरी बहुत अहम शख्सियत और बड़ी वर्सटाइल किस्म की शख्सियत है एज ऑफ जॉनसन। तो यानी कि 18th सेंचुरी दो शख्सियात के नाम पर भी स्प्लिट है, जो 1744 यानी 44 से लेकर 1784 84 तक जाती है। तो ये दो शख्सियात ने इसको डोमिनेट किया है। एज ऑफ पोप यानी पोप ने किया है और जॉनसन ने, तो इसका नाम एज ऑफ पोप अर्लियर 18th सेंचुरी और लेटर एज ऑफ जॉनसन है। अच्छा, याद रहे कि ये जो क्लासिकल एज है ये 17th सेंचुरी में ड्राइडन से शुरू हुई थी, तो एज ऑफ ड्राइडन को भी शामिल किया जाता है, लेकिन वो चूंकि 17th सेंचुरी में है और फिलहाल हमारा फोकस 18th सेंचुरी है, तो वो हम रेस्टोरेशन में पढ़ चुके हैं, लेकिन वो भी इसका पार्ट है। तीन शख्सियात ड्राइडन, पोप और जॉनसन। बहरहाल हमारा फोकस जो है वो 18th सेंचुरी है और क्लासिसिज्म है। तो पहले मैं आपको क्लासिसिज्म समझा दूं। क्लासिसिज्म क्लास से निकला है भाई, बड़ी क्लास का अदब है, बड़ा आला आला अदब, बहुत हाई, जिस तरह हम उर्दू में कहते हैं इलामा इकबाल, गालिब, ये क्लासिकल है, या म्यूजिक में कहते हैं नुसरत फतेह अली खान, क्लासिकल, बहुत आला दर्जे का। तो पहला नाम क्लासिकल है। दूसरा, तमाम बिलखसूस इंग्लिश लिटरेचर में इस बात पर इत्तेफाक पाया जाता है कि ग्रीक, रोम और इटली, रोम में बिलखसूस अगस्टस, बादशाह अगस्टस का जो दौर इक़्तिदार था वो, और इटली में डांटे का दौर जो है, और यूनान का मजमूई, ये क्लासिकल इरा कहलाते हैं। यानी ये लिटरेचर के उन्वान से इन तीन को, ग्रीक, रोम, इटली, और रोम में बिलखसूस अगस्टस का एज और डांटे का एज और यूनान का, ये इनको माना जाता है कि ये हमारे आइडियल हैं जिनको हमने फॉलो करना, इनसे कोई आगे जा ही नहीं सकता, लिहाजा ये क्लासिकल है और हमने इनको इमिटेट करना। इसीलिए 18th सेंचुरी को सोडो क्लासिकल या न्यू क्लासिकल कहा जाता है, क्योंकि वो इनको अपना राहबर, मुर्शिद और मुकम्मल आंखें बंद करके इनको फॉलो करते थे। तो आपको पता है कि क्लासिकल जो है इसको कहा जाता है एज ऑफ गुड सेंस और रीजन, यानी इसमें अक्ल ज्यादा। क्लासिसिज्म में पहली बुनियाद है वो है अक्ल पर, रीजन पर, ठीक है। और इसका जो एंटोनिम है उसको भी समझेंगे तो हमें बहुत वाज़ेह फर्क समझ आएगा। रोमांटिसिज्म की बुनियाद है इमेजिनेशन पर, तखय्युल पर, ठीक है ना, वो हकीकतों से दूर है, वो इमोशन की तरफ चला जाता है, ये इंटेलेक्ट की तरफ है।
अच्छा जी, दूसरा रोमांटिसिज्म और क्लासिसिज्म का जो मेजर फर्क है, क्लासिसिज्म में रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, ऐसे नहीं अंधाधुंध आप पोएट्री लिख लें। अशआर में क्लोज कपलेट होता है, काफिया और रदीफ मिलना चाहिए, काफिया और रदीफ मिलना चाहिए, क्लोज्ड कपलेट, ये मतलब है था। लेकिन जो रोमांटिसिस्ट थे वो ज्यादा ब्लैंक वर्स, यानी कोई राइमिंग रूमिंग से जान छूटे। और ये मीटर्स की जो थी ना, वो बड़ी रिस्ट्रिक्शन थी मीटर की, लेकिन रोमांटिसिज्म में आज़ादी थी। अच्छा जी, आपको पता है कि एलिज़ाबेथन एज तकरीबन रोमांटिक एज ही समझी जाती है, और इसके बाद जो एज आएगी वो भी रोमांटिक एज है, जिनमें वर्ड्सवर्थ बहुत बड़ा नाम है। तो ये जो है रोमांटिसिस्ट होते हैं, ये एग्जैजरेशन बहुत करते हैं, फैंटेसी। और आपको पता है कि जो क्लासिसिस्ट होते हैं वो अर्बन लाइफ, शहरी ज़िंदगी को तरजीह देते हैं, ये रोमांटिसिस्ट ज़्यादा नेचर में घुसते हैं, ठीक है ना। और सबसे मेजर जो डिफरेंस गर्दाना जाता है वो ये है कि क्लासिसिस्ट जो होते हैं वो ऑब्जेक्टिव अप्रोच रखते हैं। ऑब्जेक्ट कहते हैं जिस्म, वजूद, जैसी चीज़ है वैसा ही उसको बयान करना। यानी मेरे सामने एक दरख्त खड़ा है तो मैं सीधा उसको बयान करूंगा, ये इसका तना है, ये इसका पत्ते हैं, सीधा जैसे मैं देख रहा हूँ, जैसे मैं ऑब्जर्व कर। लेकिन रोमांटिसिस्ट उसको तखय्युल में ले जाते हैं, इसको कहते हैं सब्जेक्टिव अप्रोच है। यानी उनकी ऑब्जेक्टिव नहीं, जैसा जिसम है वैसी नहीं, सब्जेक्ट उनके तखय्युल में हूर परी नजर आ रही है तो वो हूर परी इसको लिख देंगे। तो ये इनका फर्क है। इसके अलावा जो क्लासिसिस्ट होते हैं वो रियलिस्ट होते हैं, हकीकत के बहुत करीब होते हैं, और उनका नुक्ता नज़र है कि ह्यूमन नेचर, जो इंसान की फितरत, ये कांस्टेंट, इंसान शुरू से लेकर बेशक जितनी मॉडर्निटी आ जाए, ये इसकी नेचर नहीं चेंज होती। इस पर वर्क करना चाहिए, इसको पॉजिटिव बनाना चाहिए, ठीक। अच्छा, इस एज को एज ऑफ नावल कहते हैं। अच्छा, नावल नोवेला से निकला है, ये न्यू फॉर्म थी। ये क्यों आया, एक सवाल पैदा होता है। तो आपको पता है कि 18th सेंचुरी में मिडिल क्लास बहुत इमर्ज कर रही थी, और उससे पहले जो इलीट क्लास होती थी वो बहुत ज्यादा पढ़ी लिखी थी। मैं आपको आसान सा समझा दूं, पढ़े लिखे ये भी थे लेकिन ये इतने अच्छे पढ़े लिखे नहीं थे। जैसे मैं आपको समझा दूं कि गालिब की शायरी पढ़ने के लिए सिर्फ पढ़ा लिखा होना काफी नहीं, ये बहुत अच्छा पढ़ा लिखा, ये पोएट्री जितनी भी होती है आप बहुत ज्यादा हाई क्वालिफाइड होंगे तो आप पढ़ सकेंगे, वरना पॉसिबल नहीं। तो इसमें एक मिडिल क्लास थी जो बस, जिस तरह हमारे यहाँ मैट्रिक एफए पास थे, तो वो ना पोएट्री में उनको दिलचस्पी थी, और पोएट्री उनके लिए बहुत मुश्किल अल्फाज होते थे, और ड्रामा वैसे डिक्लाइन कर लिया। ड्रामे में प्रॉब्लम हुआ, गवर्नमेंट ने इस पर सेंसरशिप लगा दी कि गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोई काम, क्योंकि उस वक्त मसल टूल ड्रामा था, तो उन्होंने इस पर सेंसरशिप एक एक्ट लगा दिया कि नहीं नहीं आपने फलां बात नहीं करनी। तो जब इतनी पाबंदियां लगी तो ड्रामा भी बिल्कुल डिक्लाइन कर गया, ठीक है। अच्छा जी, तो इस दौर में एक न्यू जानरा जो है वो नावल की फॉर्म में आया। और नावल क्या होता है, एक प्रोज होता है, फिक्शन होता है, स्टोरी की बहुत ज़्यादा लेंथ होती है, और ये चूंकि इंसानी ज़िंदगी के करीब होता है और वसी पैमाने पर इंसानी ज़िंदगी को, तो लोगों में मिडिल क्लासेस बहुत ज़्यादा नावल के पीछे पड़ गई। तो नतीजतन जो था नावल वो अपनी बुलंदियों को छूने लगा और आज तक वो डोमिनेट करता है। तो अच्छा, इस दौर में जो है वो पीरियडिकल ऐसे मैं आपको समझाऊं, जैसे रिसाले होते हैं, ठीक है ना। हम रिसाले लेते हैं तो उसमें कहानियों के सीरीज होती हैं, इस तरह छोटे छोटे मजमून होते हैं, लेटर्स होते हैं, जिस तरह रिसाला अखबार है जहाँ जंग वालों का, तो ये रिसाला टाइप, ये तो उस सदी में ये ख़त्म हो गए। एडिसन और स्टील का ज़्यादा इसमें रोल था, लेकिन नावल आज तक चमक रहा है। तो इस दौर में फेमिनिज्म भी शुरू हो गई, ख़वातीन ने पढ़ना लिखना शुरू कर दिया, और ख़वातीन की इंटरेस्ट भी जो है उसका रुझान, ख़वातीन करैक्टर भी ज़्यादा, और ख़वातीन डोमिनेंस, और फेमिनिज्म ने डोमिनेट करना शुरू कर दिया। तो ये पहले मैंने आपको क्लासिसिज्म और रोमांटिसिज्म का तफसीली बताया, फिर नावल कैसे इमर्ज हुआ और कैसे डोमिनेट किया इसने। तो सबसे पहले पोएट्री मैं फिर बताता चलूँ कि जो क्लासिसिज्म होती है, ये सारे क्लासिसिस्ट हैं शख्सियात।
تو ڈائڈیکٹک ہوتے ہیں. کلاسیسسٹ کہتے ہیں یار نیک بنو، پاکیزہ بنو، جیسے یہ مذہبی تقریباً جو ہوتے ہیں وہ کلاسیسسٹ ہوتے ہیں، اور یہ سیکولر لوگ جو ہوتے ہیں یہ رومانٹکس ہوتے ہیں. تو ڈائڈیکٹک بہت ہوتے ہیں، نصیحت کرتے رہتے ہیں، سٹائر بہت کرتے ہیں، وہ معاشرے میں بربادی آ گئی، وہ ہو گیا، ظلم ہو گیا ہے، فحاشی پھیل گئی، مذہبی نیچر کے ہوتے ہیں. تو یہ ریفارم بہت کرنا چاہتے ہیں اور تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، آرگومنٹس بہت دیتے ہیں. تو یہ پوئٹری کلاسیسزم پر مبنی تھی، اور دو شخصیات کے نام پر پوئٹری کو دو سیکشن میں ہم ڈیوائیڈ کر رہے ہیں. پہلی ہے ایج آف پوپ. تو سب سے پہلی بذات خود الیگزینڈر پوپ، جس کے نام پر ایج ارلیئر 18 سینچری پہچانی جاتی ہے. تو الیگزینڈر پوپ 1688 میں پیدا ہوئے اور 1744 44 میں اس دنیا سے چلے گئے. اچھا، یہ انتہائی بدصورت تھے، فالج زدہ تھے، اور اوپر سے ان پر مصیبت یہ تھی کہ یہ کیتھولک تھے. تو کیتھولک ایسے ہی ہے پروٹیسٹنٹس کے ملک میں کیتھولک ہونا، جس طرح یعنی کہ سنیوں کے ملک میں شیعوں کے ساتھ ٹریٹ کیا جاتا ہے. جو مائنارٹی ہوتی ہے اس کو لوگ ظاہری بات ہے زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. تو یہ اس کی ذاتی زندگی بہت تکلیف دہ ہے. اگر ہم اس کی آٹو بایوگرافی پڑھیں تو وہ خود کہتے ہیں الیگزینڈر پوپ کہ میری زندگی ایک لانگ ڈیزیز ہے. لیکن خیر، کلاسیسزم میں ماں نے ایسا بندہ پیدا نہیں کیا. پروفیسر ایٹن اسے کہتے ہیں پرنس آف کلاسیسزم، شہزادہ ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس نے وہی میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ہیروئک کپلیٹ یا کلوزڈ کپلیٹ کا بڑا ایکسپرٹ تھا، اور اس نے کلاسیسزم کو سمجھا، کلاسیسزم کو اپنایا، کلاسیسزم کو اپلائی کیا. تو اس کے بہت زیادہ کریٹیسزم کے عنوان سے ایسے آن کریٹیسزم ہے. ریپ آف دی لاک کمال کا موک ایپک ہے. ایپک رزمیہ نظم ہوتی ہے جس میں جنگی یا ہیروئک باتیں ہوتی، تو اس نے ان کا مزہ اڑایا. موک ایپک ریپ آف دی لاک ہے، اور اس میں بہت زیادہ سٹائر ہے جو اس وقت کی عیش پرست کمیونٹی جس میں مبتلا تھی. اس کے علاوہ ڈنسیٹ بھی اس نے بونے رائٹر، چھوٹے قد کے جو رائٹر ہوتے ہیں جو کلاسیسزم کو فالو نہیں کر رہے تھے، ان کو ہدف تنقید بنایا. ایسیز آن مین ہے، تو یہ اس کی مشہور رائٹنگ ہے. تو اور یہ پرنس آف دی کلاسیسزم ہے. اچھا جی، اس کے بعد باقی جو اس کے ساتھ دیگر پوئٹ ہیں وہ اتنے قد و کاٹ والے نہیں ہیں، لیکن پھر بھی اس ایج آف پوپ سے تعلق رکھنے والے ہیں. میتھیو پرائر، جان گے، ایڈورڈ ینگ، تھامس پرنیل. میتھیو پرائر، جان گے، ایڈورڈ ینگ اور تھامس پرنیل. اچھا، دوسری ایج اس کی وفات کے ساتھ ہی دوسری قادآور شخصیت جو وہ ہے ڈاکٹر جانسن یا سیمول جانسن، ایج آف جانسن ہے. یہ 1744 میں پیدا ہوئے اور 1784 میں وفات پائے. یہ بھی مکمل کلاسیسسٹ ہیں، اور بہت زیادہ ان کا سٹائل جو ہے وہ ریٹاریکل ہے، کلوزڈ کپلٹ پر بہت گرفت رکھتے ہیں، اور جو کلاسیسزم کی تمام صفات ہیں وہ ان میں مجتمع ہیں. اور یہ جو ہے وہ بہت زیادہ انہوں نے پروموٹ کیا. اور ایک حیران کن نمبر آپ کو میں بتاتا چلوں، 1784 میں انہوں نے وفات پائی، اور اس کے ساتھ کلاسیسزم نے بھی وفات پائی. اور ان کے آخری ایام میں ہی رومانٹک پوئٹس نے سر اٹھانا شروع کر دیا. تو یہ ہے دا وینٹی آف ہیومن وشز، ان کی شور آفاق رائٹنگ ہے، وینٹی آف ہیومن وشز. تو ان کے ساتھ ایک ایج آف جانسن میں ایک ان کے دوست بہت گہرے تھے، وہ بھی کلاسیسزم اور اسی سرکل سے تعلق رکھتے تھے، جن کا نام تھا گولڈ سمتھ. ان کی دو مشہور بکس ہیں، دا ٹریولر اور ڈیزرٹڈ ولیج یعنی ویران گاؤں. باقی جو اس ایج میں یعنی گولڈ سمیتھ اور جانسن کے علاوہ باقی سارے ہی باغی تھے، یہ سارے ہی مائل تھے رومانٹسزم کی طرف، اور انہوں نے رومانٹسزم کو پریکٹس کرنا شروع کر دیا تھا.
اور اب کلاسیسزم اپنی موت مر رہی تھی۔ ان میں سر فہرست ہیں تھامسن، اس کے علاوہ گرے ہیں، اس کے علاوہ میک پرسن ہیں، اس کے علاوہ ولیم بلیک تو ہمارے سلیبس میں بھی ہوتا ہے انٹر میں، تو اس کے علاوہ بارن ہیں، کوپر ہیں، کریب ہیں۔ تو میں پھر ریپیٹ کر دوں، تھامسن ہیں، گرے ہیں، میک پرسن ہیں، ولیم بلیک ہیں، بارن، کوپر اور کریب ہیں۔ تو یہ تقریباً سارے رومانٹسسٹ تھے۔ تو اس کے ساتھ یہ پوئٹری دو حصوں میں تھی، ایج آف پوپ اور ایج آف جانسن۔ تو یہ میجر نام تھے۔ اب آپ کو پتہ ہے اس دور میں پوئٹری ڈکلائن کر گئی تھی، لوگ نہیں زیادہ انٹرسٹ لے رہے تھے۔ اس دور میں پروز جو تھا وہ کمال پر تھا، اور پروز کے ساتھ ناول جو ہے، تو پروز جو اس دور میں لکھا جا رہا تھا وہ کامن مڈل کلاسز تھیں، وہ بڑا سادہ سا، کلیئر، ویگر اور ڈائریکٹ سٹیٹمنٹ، سادہ سا۔ پروز کا مطلب یہ ہوتا ہے اسٹریٹ فارورڈ، تو یہ اسٹریٹ فارورڈ لوگ تھے، اور اسٹریٹ فارورڈ ہی رائٹنگ ان کو پسند تھی۔ تو ایج آف پوپ میں جو بہت بڑا یہ ناول کا بھی بانی مانا جاتا ہے، اور پروز میں بھی بہت ید طولہ رکھتا تھا، ڈینیل ڈیفو 1661 سے پیدا ہوا اور 1731 میں، کمال کا آدمی تھا۔ اچھا، اس نے ملٹائی قسم کے کام کیے ہیں، کبھی کچھ تھا تو کبھی کچھ تھا، اور بہت زیادہ ایڈونچرز کیے ہیں، اور اس کی رائٹنگ بہت ٹائپ کی ہیں، ناول، پروز، آٹو بایوگرافی، فکشن بیسڈ آٹو بایوگرافی لکھنے کا بڑا ماہر تھا۔ اور 250 پبلیکیشنز اس کی، یہ بہت زیادہ ورسٹائل قسم کا رائٹر تھا، اور اس کی وجہ شہرت آپ جانتے ہیں رابنسن کروسو ہے، اور یہ پروز کا جو ہے اس وقت شہزادہ مانا جاتا ہے۔ ہر ٹاپک پر اس نے لکھا۔ دوسرا بہت بڑا نام جو ایج آف پوپ میں ہو گزرا ہے وہ جوناتھن سویفٹ ہے۔ جوناتھن سویفٹ 1667 میں پیدا ہوا اور 1745 میں انہوں نے وفات پائی۔ میں اس کو سویفٹ ریزر کہتا ہوں۔ سٹائر کی دنیا میں ماں نے ایسا شخص پیدا ہی نہیں کرنا، بہت زیادہ تنقید کرتا ہے، سٹائر کا پیسیمسٹ ہے، معاشرے کو انتہائی مکروہ گردانتا ہے، پولیٹیکل سسٹم سے انتہائی نالاں ہے، اور اس کی گلیور ٹریول یقیناً آپ نے میجورٹی نے پڑھی ہوئی ہے، دا ٹیل آف اے ٹب، ایسی سٹائر کرتا ہے کہ آپ کے تخیل سے بھی جو ہے وہ بلند اس کی سٹائر ہے، اور اس نے سٹائر کو درجہ کمال تک پہنچایا۔ دو شخصیات ان کا پیریاڈیکل ایسے میں نے آپ کو بالکل مثال دی، جس طرح اخبار جہاں رسالہ ہوتا ہے، کہانیاں قسطوں میں آتی ہیں، خطوط ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے مضمون ہوتے ہیں، تو یہ رسالہ ایک قسم کا ہوتا تھا۔ تو یہ دونوں مل کر، جوزف ایڈیسن اور سر رچرڈ سٹیل، یہ مل کر پیریاڈیکل ایسے لکھتے تھے، اور پہلے انہوں نے ٹیٹلر شروع کیا، ٹیٹلر اس رسالے کا نام تھا، اخبار جہاں ٹائپ، اور پھر بعد میں دا سپیکٹیٹر، تو یہ ان کا بہت کنٹریبیوشن، یہ سادہ لکھتے تھے۔ ان کا بھی سٹائل وہی نصیحتوں والا ڈائیڈیکٹک تھا، جیسے انہوں نے پیراڈائز لاسٹ پر قسطوں میں کافی مضمون چھاپے، تو یہ وہی سیدھی جو پبلک کی اس وقت کی ڈیمانڈ تھی، کیونکہ ایج آف کلاسیسزم چل رہی تھی۔ اچھا، ایج آف جانسن کے جو بڑے نام ہیں وہ خود پروز کی دنیا میں خود ڈاکٹر جانسن، یہ سیمول جانسن ہے۔ آپ کو پتہ ہے انگلش لینگویج پر ان کا بہت بڑا احسان ہے کہ انہوں نے پہلی دفعہ ڈکشنری لکھی، تو ڈکشنری انہوں نے لکھی، اور ملٹائی قسم کے یہ بھی رائٹر ہیں۔ کریٹیسزم کے عنوان سے لائیوز آف دی پوئٹس بہت جو ہے ان کی یعنی کمال کی کریٹیسزم پر مبنی ایک بک ہے، تو یہ بہت بڑا نام تھے۔ اور انہی کے سرکل کے ایک بارک تھے، بارک بہت بڑے پولیٹیشین تھے، 30 سال پارلیمنٹ کے ممبر رہے، اور بڑے شعلہ بیان، یہ ان کی تقریریں اتنی ادبی ہوتی تھی کہ وہ بکس بن گئی ہیں۔ اور یہ امریکن انڈیپینڈنس اور فرینچ ریولوشن کے بڑے سپورٹر تھے، اور انہوں نے ان کی تقریروں پر مبنی ایک بک ہے، تھاٹ آن پریزنٹ ڈسکنٹینٹمنٹ۔ اچھا جی،
ایک بہت بڑا نام یہ ایج آف جانسن اور بارک کے علاوہ ہسٹری کی دنیا کا بہت بڑا نام. جس طرح ہر جانرے کا کوئی ہیرو ہوتا ہے تو وہ تاریخ کے ہیرو ہیں ایڈورڈ گبن. ان کی بک آج بھی تر و تازہ ہے، دا ڈکلائن اینڈ فال آف دی رومن امپائر. ڈکلائن اینڈ فال آف دی رومن امپائر. تو یہ پروز کی دنیا تھی. پوئٹری پہلے ہم نے پڑھی، پھر پروز پڑھا، پھر ناول کی طرف آتے ہیں. آپ کو پتہ ہے 18 سینچری کو ایج آف ناول بھی کہا جاتا ہے. وہی میں نے آپ کو بتایا کہ مڈل کلاسیں ایمرج کر رہی تھی اور مڈل کلاسوں کو وہ مشکل نہ شاعری آتی تھی. ڈرامے کی گورنمنٹ نے ستیہ ناش کر دی اور پروز چل رہا تھا. لیکن مزہ ناول والی کہانیوں میں، وہ سسپینس ہوتا ہے، تو وہ انسانی زندگی کو، وہ اپنی زندگی کو ریئل معنوں میں دیکھنا چاہتے تھے عوام، اور اپنے ان کے مسائل جو تھے. تو سب سے پہلا جو ناول کا آغاز ہوا وہ آٹو بایوگرافی سے شروع ہوا. لوگوں کی ذاتی زندگی، آٹو بایوگرافی میں لوگوں کی دلچسپی بڑھی، اور اس دلچسپی کو بنین اور ڈیفو، یہ دو شخصیات ہیں جو ناول کے بانی مانے جاتے ہیں. بنین اور ڈیفو. بنین کا دا پلگرمز پروگریس اور ڈیفو کا جو ہے وہ رابنسن کروسو ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ دو رائٹنگ سے کہا جاتا ہے کہ یہ ناول کی طرف قدم تھے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کو بالخصوص بنین کو پائنیئر آف ماڈرن ناول کہا جاتا ہے. لیکن ایک چھوٹی سی بات میں وضاحت کرتا جاؤں، اکثر بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں. کوئی کہتا ہے بنین ہے، کوئی کہتا ہے ڈیفو کہتا ہے، اور ایک اور میں آپ کو رائٹر سمجھا لوں پھر میں آپ کو بات سمجھا دوں. کچھ کہتے ہیں کہ رچرڈسن جو تھا اس کی پیمیلا یہ پہلا ناول ہے. تو اصل پرابلم یہ نہیں ہے. اصل پرابلم یہ ہے کہ ہیں یہ بھی ناول، بنین اور ناولسٹ ہیں بنین اور ڈیفو، لیکن اس وقت ان کے دماغ میں یہ نہیں تھا کہ ہم ناول لکھ رہے ہیں. تو ناول کے سارے تقاضے جو ہے وہ پورے نہیں کرتے، اس لیے باقاعدہ ناول سمجھ کر جو ہے وہ رچرڈسن نے پیمیلا لکھی. ٹھیک ہے، تو یہ ہیں بے شک پائنیئر آف ماڈرن ناول جو ہے وہ بنین کو کہا جاتا ہے پلگرمز پروگریس کی وجہ سے، اور ڈیفو کا بھی ناول ہی سمجھا جاتا ہے رابنسن کروسو. لیکن ان کو ناول اس لیے نہیں گردانتے کہ یہ باقاعدہ ناول سمجھ کر نہیں لکھے گئے. پہلا ٹرو ناول جو ہے وہ رچرڈسن کا پیمیلا ہے. آپ نے اس کی کہانی تو جانتے ہیں. رچرڈسن میں سینٹیمنٹیلٹی بہت تھی. ایک پاکیزہ عورت، اس وقت جس طرح ہمارے معاشرے میں اب کردار، عورت کا کردار صرف یہ ہے کہ وہ سیکس میں انوالو نہ ہو اور اپنی پاک دامنی کا خیال رکھ، تو اس کو یولوجائز کیا ہے، بہت زیادہ بڑھا چڑھا کر پیش کیا رچرڈسن نے، جس میں پیمیلا جو ہے وہ بہت پاکیزہ ہے، اپنے کردار کی حفاظت کرتی ہے. تو اس کے علاوہ ان کا دوسرا ناول کلاریسا ہے، تو وہ سینٹیمنٹل تھے بہت زیادہ، لیکن ناول پر انہیں پوری گرفت تھی اور ان کے ناول کو پہلا ناول کہا جاتا ہے. لیکن حقیقی ناول نگار ہینری فیلڈنگ کو کہا جاتا ہے. ہینری فیلڈنگ وہ سینٹیمنٹل سے نکل کر ریئل لائف میں آ گیا. تو کچھ لوگ تو اب رچرڈسن کو بھی ماننے کو تیار نہیں کہ وہ ناولسٹ تھا، لیکن بہرحال پیمیلا کو پہلا ناول کہا جاتا ہے. ہینری فیلڈنگ جو 1707 میں پیدا ہوا اور 1754 میں اس نے وفات پائی، اس نے کمال کر دیا. اس نے پہلا ناول تو رد عمل کے طور پر لکھا تھا، جوزف اینڈریو. یہ پیروڈی تھی پیمیلا کی، وہ پاک دامنی. اب یہ کنسیپٹ چینج ہوتا جا رہا تھا کہ سیکس سے بچنا ہی سب سے بڑا کردار ہے، تو اس نے طنز کی تھی اس کی پاک دامنی پر، اس کی پیروڈی لکھی تھی اس کی سینٹیمنٹیلٹی کی، پیمیلا کی، جوزف اینڈریو نے. اور یہ پکارسک ناول ہے جس میں ہیرو ادھر ادھر پھرتے رہتے ہیں اور ایڈونچرز کرتے رہتے ہیں. اس کے بعد ان کا دوسرا ناول جوناتھن وائلڈ آیا. تیسرا ناول دا ہسٹری آف ٹام جونز بہت مشہور ناول ہے. ایمیلیا ایک اچھی بیوی، گڈ وائف والا ناول ہے. تو اس کو اصل میں کہا جاتا ہے فادر آف انگلش ناول، یا اس نے ریئل پکچر پیش کی. تو میں پھر بتا دوں کہ پہلا ناول
वैसे तो बनियन को कहते हैं, पिलग्रिम्स प्रोग्रेस को, और डेफो का रॉबिन्सन क्रूसो को मानते हैं, लेकिन पहला ट्रू नावल रिचर्डसन का पैमिला माना जाता। और इससे भी ट्रू जो सही नावल जिसको हम कह सकते हैं वो हेनरी फील्डिंग का, जोसेफ एंड्रयू। इसके अलावा एक और नावल निगार बहुत मशहूर थे, टोबियास सोमॉलिट। और इसके अलावा रुडेरिक रैंडम इनका सबसे मशहूर नावल है, टोबियास सोमॉलिट का। तो ये फील्डिंग का फॉलोअर था तकरीबन। अच्छा, इसके अलावा एक बहुत बड़ा नावल निगार लॉरेंस स्टर्न, जिसका ट्रिस्ट्रैम शैंडी लॉरेंस स्टर्न का है। अच्छा, एक नावल निगार हो गए ओलिवर गोल्डस्मिथ वो नावल निगार है जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक नावल लिखा, और उस नावल का नाम था विकर ऑफ वेकफील्ड। विकर एक मजहबी करैक्टर होता है, तो वेकफील्ड एक जगह का नाम है। विकर ऑफ वेकफील्ड बहुत शोहरत का हामिल नावल है ओलिवर गोल्डस्मिथ का। इसने डोमेस्टिक लाइफ को बहुत आसान अंदाज में पोर्ट्रे किया और उसकी वजह शोहरत भी डोमेस्टिक लाइफ है। सॉरी, मैं अभी वीडियो बहुत लंबी होती जा रही है, तो 18 सेंचुरी के ड्रामा निगार बस वो 2-3 हैं, तो आप वो खुद कर लीजिएगा। 18 सेंचुरी को मैंने कुल्ली कवर कर दिया है और अपनी पूरी भरपूर मेहनत के साथ पेश किया। उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। थैंक्स वेरी मच।